مریض معیشت کو آئی سی یو سے نکال کر وارڈ میں منتقل کر دیا، استحکام میں مزید 1.5 سال لگیں گے۔ وزیر خزانہ اسد عمر نے خوشخبری سنا دی، کہا آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات آخری مراحل میں ہیں، کاروبار میں آسانی کے حوالے سے ملک کی درجہ بندی بہتر بنائی جائے گی، بہت جلد پاکستان میں روزگار کے مواقع پیدا ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ پنجاب حکومت میں اندرون خانہ کیا چل رہا ہے؟ وزیر خوراک پنجاب سمیع اللہ چودھری کے سما کو انٹرویو میں تہلکہ خیز انکشافات، بولے پارٹی کے غیر منتخب افراد سازش کر رہے ہیں، وزیر اعلیٰ کے خلاف بھی سازش ہو رہی ہے، مجھے وزارت کی کوئی پرواہ نہیں، جب تک وزیر ہوں مقابلہ کروں گا۔ اور نقل کرنے سے کیوں روکا؟ اسلام آباد میں نوی جماعت کے طالب علم کا ڈیپٹی سپرنٹنڈنٹ پر مبینہ طور پر چھری سے حملہ، ڈی ایس نے مقدمہ درج کرنے کی درخواست دے دی، ملزم فرار۔